एब्लिका पार्ट 1 एपिसोड 23। मंफस शहर में बूढ़े सलादफ के घर में सोया हुआ यूनाफ गहरी नींद से चौंक कर उठ खड़ा हुआ। उसके चेहरे पर रोज़े मुकाफात और एक अजाफाना इस्तराब, और उसकी आंखों में किसी सहरा की अफशुदगी और किसी जामे तलहाब किसी करवाहट थी। उसकी हालत ऐसी हो रही थी जैसे उसका हौसला और जब्त, उसका सारा सबात व काविश उससे छिन गया हो। इसी लम्हा एब्लिका ने उसकी गर्दन पर लम्स दिया और वैराना दहर को गुलशन कर देने की आवाज़ में उससे मुखातिब हुई। ऐ मेरे हबीब, क्या हुआ? तुम गहरी नींद से चौंक कर उठ क्यों गए हो? क्या तुमने कोई बुरा ख्वाब देख लिया है? यूनाफ ने कहा, एब्लिका, मैंने सोते में एक अजीब सी कैफियत देखी है। एक लड़की मेरे सामने आती है और पुकार पुकार कर मुझे कहती है, मैं अकलीमा हूँ, मैं उर शहर के ननार देवता की देवदासी हूँ। यूनाफ, यूनाफ, मेरी तरफ आओ, मैं तुम्हें पुकारती हूँ। एब्लिका, वो लड़की जो अपना नाम अकलीमा बताती है, कोहिस्तान अदम के स्याह बादलों से ढकी हुई चोटियों पर किसी पहरा देने वाले फरिश्ते की सी हसीन थी। उसके सुनहरे बदन से नस्तरन की खुशबू उठ रही थी। उसके आरस गुलाब, नफ्स गुल और चेहरा नजम सहर और आंखें सदफ के मोती जैसी लग रही थी। उसके बुलाने के अंदाज में अब्दियत का सा जज़ब और उसकी आवाज़ में हवा से खमसा पर तिलसान डाल देने वाला तिलिस्म था। एब्लिका, वो जब मुझे पुकारती थी तो मुझे यूं लगता था गोया मेरे सीने से निकलकर उसकी तरफ भागा जा रहा हो। मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई मावराई कुव्वत मुझे उस लड़की की तरफ भगा ले जाने की कोशिश कर रही हो। अगर उसने मुझे एक बार और इसी तरह पुकारा तो एब्लिका, मुझे लगता है मैं उसकी तरफ भाग खड़ा हूँगा। आह, अकलीमा नाम की वो लड़की हशर का तुलू और गुरूब और एक तलब शगुफ्ता जबीं थी। उसके बुलाने में लज्जत विसाल देने वाली साजिश, तरगीब और भस्म कर देने वाला इल्तहाब जुनून था। इस पर एब्लिका की फिक्रमंदी सी आवाज़ बुलंद हुई, यूनाफ, अगर ऐसा है तो फिर मोहतात हो जाओ। मेरा ख्याल है यापान एक नए अंदाज में तुम्हारे खिलाफ हरकत में आ रहा है। मैं ऐसा करती हूँ कि वहां जाकर इस सारे मामले की नोयत जानकर लौटती हूँ। मेरे आने तक इसी कमरे में रहना, सोना भी मत, जाग कर वक्त गुजारना, मैं ज्यादा देर ना लगाऊंगी। यूनाफ ने कहा, एब्लिका, तुम्हारे जाने की जरूरत नहीं, रात आधी से ज्यादा जा चुकी है। मेरा ख्याल है सुबह हम यहाँ से उर की तरफ रवाना होते हैं और वहां जाकर देख लेंगे कि मामला क्या है। एब्लिका ने यूनाफ की तायद करते हुए कहा, हाँ, ये भी ठीक है। कल हम यहाँ से रुखसत होते हैं और उर शहर में जाकर ये देखते हैं कि क्या मामला है। फिर एब्लिका और यूनाफ आपस में गुफ्तगू करके रात बसर करके कोशिश करने लगे। दूसरे दिन सुबह ही सुबह यूनाफ ने पहले सलादफ, लबान और अतीशा के साथ बैठकर खाना खाया। फिर इतला देने के अंदाज में उसने तीनों को मुखातिब करके कहा, मेरे अजीजों, मैं आज बल्कि अभी यहाँ से रुखसत हो रहा हूँ। खुदा ने फिर कभी मौका दिया तो ज़रूर आपसे लोगों से मिलूंगा। वो तीनों यूनाफ के इस इंकशाफ पर चौंक से गए। फिर सलादफ ने बेहद अफसुदगी सी आवाज़ में कहा, यूनाफ मेरे अजीज़, क्या तुम यहाँ हमारे पास घर में कोई तकलीफ महसूस कर रहे हो जो तुम रुखसत हो रहे हो? यूनाफ ने कहा, ऐसी कोई बात नहीं। मैंने पहले ही आपसे कहा था कि मेरे पास कुछ सिरी कुव्वतें हैं और इस सिलसिले में मेरे कुछ दुश्मन भी हैं। बस आप तीनों से यही समझ लें कि मैं अपने दुश्मनों के खिलाफ हरकत में आ रहा हूँ। अगर मैंने ऐसा ना किया तो वो खुद हरकत में आ जाएंगे और मुझे नुकसान पहुंचाने में कामयाब हो जाएंगे। इसलिए मुझे आज ही यहां से रुखसत होना होगा और मेरा रुख शुमाली शहर उर की तरफ होगा। सलादफ ने कहा, अगर ऐसा मामला है तो हम तुम्हें रोकते नहीं, लेकिन जाते हुए हमें कोई नसीहत कर जाओ जो हमारे लिए सूदमंद और बेहतरी का बायस हो। तुम अनगिनत छुपी हुई कुव्वतों के मालिक हो, कोई ऐसी बात कहो जो हमारी फलाह का बायस हो। यूनाफ ने कहा, देखो, जिस तरह यहाँ क़याम के दौरान मैं तुम लोगों को तबलीग करता रहा हूँ कि सिर्फ एक खुदा की परस्तिश करना, इब्लीस की पैरवी से बचना, और जब वो उकसाहट करे तो अपने रब से पनाह मांगो, वो सुनने और जानने वाला है। अगर ऐसा करोगे तो वो अज़ली मिसाक पूरा होगा जो खुदा और बंदों के दरमियान है और जिसे अहद अलसत कहा गया है। इस बार लबान ने कहा, यूनाफ, तुम एक बार पहले भी इस अहद अलसत के बारे में हमें बताया है, क्या तुम इसके मुतल्लिक तफसील से ना कहोगे? यूनाफ ने कहा, तख्लीक आदम के वक्त जिस तरह सारे फरिश्तों को जमा करके इंसान को सजदा कराया गया और ज़मीन पर इंसान की खिलाफत का ऐलान किया गया, उसी तरह पूरी नस्ल आदम को भी, जो क़यामत तक पैदा होने वाली थी, खुदा ने बैक वक्त वजूद और शऊर बख्श कर अपने सामने हाजिर किया था और उनसे अपनी रबूबियत की शहादत लेते हुए पूछा था, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? इसके जवाब में सब ने कहा था कि बेशक तू हमारा रब है और हम गवाही देते हैं। अल्लाह ताला इसी अहद अलसत को क़यामत के रोज़ इंसान पर हुज्जत बनाएगा। अल कुरान सूरह आराफ आयत नंबर 172 और 173।
کہ انسان یہ نہ کہہ سکے کہ میں تو غفلت میں مارا گیا، یا یہ نہ کہہ سکے کہ شرک تو ہمارے آباء و اجداد نے کیا تھا، اور یہ کہ ہم تو ان کے بعد آنے والی ان کی اولاد تھے، ہمیں ان کے باطل کی وجہ سے کیا ہلاکت میں ڈالا جائے گا۔ سلادف نے کہا، اگر اس عہد الست کو انسان کے خلاف قیامت کے دن حجت کے طور پر پیش کیا جانا ہے تو پھر یہ عہد ہمارے ذہنوں میں تازہ ہونا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہمارے ذہن میں کوئی ایسی بات نہیں جس سے یہ ثابت ہو کہ ہم نے ابتداء آدم کے وقت اپنے رب سے کوئی عہد باندھا تھا۔ یوناف نے کہا، اے میرے بزرگ، اگر اس عہد الست کے نقوش انسان کے ذہن اور حافظ میں تازہ رہنے دیے جاتے تو انسان کا موجودہ دنیا میں بھیجا جانا ہی سرے سے فضول ہو جاتا، کیونکہ اس کے بعد تو آزمائش اور امتحان کی کوئی معنی نہ رہتے، جبکہ انسان کو آزمائش اور امتحان کے لیے ہی اس دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ ہاں، مگر اس عہد الست کے نقوش ہر انسان کے تحت شعور اور وجدان میں ضرور ہیں۔ خداوند کریم جو انسان کی فلاح کے لیے رسول علیہ السلام اور مقدس کتب نازل فرماتا ہے، تو یہ وہ خارجی تحریکیں ہیں جو اس عہد کو انسان کے تحت شعور اور وجدان سے دور کرتی ہیں، اس کے ظہور میں لا کر انسان کو اس کے عہد کے مطابق کام کرنے تبلیغ کریں، تاکہ وہ خدائے واحد کے احکامات کی اتباع کرے اور فلاح پا سکے۔ اس بات کو تم یوں کہہ سکتے ہو کہ یہ عہد انسان کے تحت شعور اور اس کے وجدان میں ایک قوت کی صورت میں موجود ہے، اسی قوت کو فعل و عمل کی صورت میں تبدیل کرنے کے لیے کسی تحریک کی ضرورت ہے، اور خدا کے رسول علیہ السلام اور اس کی کتب کے علاوہ کوئی بہتر خارجی تحریک نہیں ہے۔ لبان نے کہا، ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم عہد الست کے مطابق اللہ کے علاوہ کسی اور کو اپنا رب، اپنا حاکم اور اپنا خداوند تسلیم نہ کریں گے، لیکن اے بھائی، تم جس طرف جا رہے ہو وہاں سے دوبارہ کب ہماری طرف لوٹو گے؟ یوناف نے کہا، لبان، تم جانو میری زندگی خانہ بدوشوں کی سی ہے، آج جہاں کل وہاں۔ ہاں، اگر حالات نے اجازت دی تو میں ضرور تمہاری طرف لوٹوں گا، لیکن اس کے لیے میں تمہارے ساتھ کوئی پکا وعدہ نہیں کر سکتا۔ اس کے ساتھ ہی یوناف اٹھ کھڑا ہوا۔ سلادف اور لبان نے اس نے باری باری مصافحہ کیا، عتیشہ کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرا اور پھر وہاں سے رخصت ہو گیا۔ اکبتانہ اور قوم ماد کے دیگر شہروں میں اپنے اعمال کو منظم اور اپنے احوال کو درست اور اپنی جنگی تیاریوں کو مکمل کرنے کے بعد ضحاک حرکت میں آیا۔ اکبتانہ میں اپنا نائب اور مقرر کیا اور ایک جرار لشکر کے ساتھ وہاں ہندوستان کے پر حملہ آور ہونے کے لیے اکبتانہ کوچ کر گیا۔ ضحاک کی روانگی کے بعد عزازیل ایک روز انتہائی بزرگ صورت میں اصفہان شہر کے لوہار کا وہ کعبہ کے پاس آیا اور اس کے دونوں بیٹوں کو ضحاک نے قتل کر کے ان کا مغز استعمال کر لیا تھا۔ عزازیل اصفہان میں اس کا وہ گھر جب کعبہ کے گھر میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ کعبہ لوہار اپنی بھٹی پر کام کر رہا تھا۔ عزازیل خاموشی سے اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ کعبہ نے اپنی دھنکی چلانے بند کر دی اور عزازیل سے پوچھا، اے بزرگ، تو کون ہے اور کہاں سے آیا ہے؟ اس سے قبل میں نے تجھے نہیں دیکھا، تو مجھے اجنبی لگتا ہے، تو کس گھر سے میرے پاس آیا ہے؟ عزازیل نے کہا، اے کعبہ، دیکھ، میں تجھے اپنا نام نہ بتاؤں گا، اس لیے کہ میں اجنبی ہوں، میرا تعلق اس سرزمین سے نہیں، پر دیکھ، میں تیری بھلائی کے لیے اس طرف آیا ہوں۔ اگر تو نے میرے کہنے پر عمل کیا تو کامیاب رہے گا اور تو اپنے دشمنوں سے انتقام لینے میں کامیاب بھی ہو جائے گا۔ کعبہ نے حیرت اور پریشانی سے پوچھا، میرے دشمن؟ یہ تم کیسی گفتگو کر رہے ہو؟ میرا کون دشمن ہو سکتا ہے، اور نہ ہی میری کسی سے دشمنی ہے۔ عزازیل نے بر وقت کعبہ کے ذہن پر ٹھوکر لگاتے ہوئے استفہامیہ انداز میں پوچھا، اے کعبہ، کیا ضحاک تیرا دشمن نہیں کہ اس نے تیرے دونوں بیٹوں کو قتل کیا اور پھر ان دونوں کا مغز نکال کر اپنے استعمال میں لایا؟ اے کعبہ، کیا ضحاک کی طرف سے اصفہان شہر کا حاکم تیرا دشمن نہیں کہ اس نے تیرے دونوں بیٹوں کو پکڑا اور انتہائی سنگ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان دونوں کو ضحاک کی طرف بھیج دیا کہ وہاں ان کو قتل کر دیا جائے؟ کیا تو اپنے دشمن سے انتقام نہ لے گا؟ کعبہ نے اپنی بے بسی اور مجبوری کا اظہار کرتے ہوئے کہا، میں غریب معمولی سا لوہار ہوں، میں کیسے اور کیوں کر ضحاک اور حاکم اصفہان سے اس کی ہولناکی اور درندگی کا انتقام لے سکتا ہوں؟ عزازیل نے کہا، اگر تم ان دونوں سے انتقام لینا چاہو تو بآسانی لے سکتے ہو، اس کے لیے راستہ تمہیں میں بتا سکتا ہوں۔ کعبہ نے چونک کر پوچھا، کیا راستہ؟ عزازیل نے کہا، کعبہ، دیکھ، ضحاک اور اس کا اصفہان کا عامل دونوں ہی تیرے بیٹے کے قاتل ہیں۔ ضحاک ان دنوں ہندوستان پر حملہ آور ہونے کے لیے گیا ہوا ہے، ایسا کرو کہ اس کی غیر موجودگی میں قوم ماد میں بغاوت کھڑی کر دو۔ کعبہ نے غور سے عزازیل کی طرف دیکھا اور پھر طنزیہ انداز میں کہا، اے اجنبی، تو بزرگ صورت، پر کاش تیرا مشورہ، تیری نصیحت بھی تیری شخصیت جیسی ہی ہوتی۔ کیا میں اس دھونکی کے بل پر ضحاک کے خلاف علم بغاوت بلند کر دوں؟
عزازیل نے اپنی آواز میں زور پیدا کرتے ہوئے کہا، اے کعوہ، میں نے اپنی شخصیت سے بڑھ کر تجھے مشورہ دیا ہے۔ ہاں، تو اس دھنکی کے بل کے بوتے پر بھی ضحاک کے خلاف ایک کامیاب ترین بغاوت کھڑی کر سکتا ہے۔ دیکھ کعوہ، فی الوقت قوم ماد کے اندر دو عوامل ایسے ہیں جو تیری اس بغاوت کو کامیاب بنا سکتے ہیں۔ اس قوم ماد کا شہزادہ فریدوں اور دوسرا وہ لوگ جو ضحاک کے مظالم سے تنگ آ کر اس وقت کوہستان دماند کے غاروں میں گزر بسر کر رہے ہیں۔ یہ لوگ وہاں فصلیں اگا کر اور ریوڑ چرا کر گزارا کرتے ہیں۔ انہیں بس ضحاک کے خلاف صرف ایک رہنما اور تحریک کی ضرورت ہے، پھر یہ خود بخود ہی مسلح ہو کر ضحاک کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے۔ کعوہ نے چونک کر دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا، اے اجنبی بزرگ، مجھے کیسے خبر ہوتی کہ قوم ماد کا شہزادہ فریدوں زندہ ہے، اور یہ کہ کوہستان دماند کے اندر ضحاک کے ستائے ہوئے لوگ جمع ہیں؟ عزازیل نے اپنی سفید داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، کیا اس عمر میں میں تم سے جھوٹ بولوں گا؟ دیکھ کعوہ، اپنی اس دھنکی کا علم بنا اور اٹھ کھڑا ہو، اپنے فریدوں سے مل، اور رے شہر میں زرگروں کے بازار میں رہتا ہے۔ زرگروں کے بازار میں ایک بزرگر ہے جس کا نام شیندار ہے۔ یہ شخص وہاں زرگری کا کام کرتا ہے اور اس کی دکان کے پیچھے ہی اس کا گھر ہے جہاں افریدوں رہتا ہے۔ شنیندار کے گھر میں ایک تہہ خانہ بھی ہے اور خطرے کی صورت میں وہ افریدون کو اسی تہہ خانے میں منتقل کر دیتا ہے۔ دیکھ کعوہ، تو رے شہر میں افریدون سے مل، وہ ضحاک کے خلاف بغاوت کرنے میں فوراً تیرے ساتھ مل جائے گا۔ اس کے بعد تم دونوں مل کر کوہستان دماند کی طرف جاؤ، وہاں ضحاک کے ستائے ہوئے لوگ بھی کسی رہنما کے منتظر ہیں، اور افریدون اور تجھے اپنا نجات دہندہ سمجھیں گے اور تمہارے لیے ایک بہت بڑی قوت بن جائیں گے۔ اسی قوت کے سہارے تم اور افریدون کے ضحاک کو شکست دے کر قوم ماد کے لیے آزادی کا پیغام بن سکتے ہو۔ کعوہ نے تحسین آمیز نگاہوں سے عزازیل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کعوہ، اے اجنبی، جو کچھ تو نے کہا ہے اگر یہ درست ہے تو یہ نہ صرف ایک حیرت انگیز انکشاف بلکہ تعجب میں ڈال دینے والی ایک خبر ہے۔ عزازیل اٹھ کھڑا ہوا اور کہا، میں نے جو کچھ کہنا تھا کہہ چکا، اب قوم ماد کی آزادی کا انحصار تم اور افریدون پر ہے۔ کعوہ نے اس بار جوش میں آ کر چھاتی تانتے ہوئے کہا، میں اس آزادی کی تکمیل ضرور کروں گا۔ عزازیل نے کہا، اگر ایسا ہے تو پھر میں چلتا ہوں، میں نے اپنے کام کی تکمیل کر دی، تم بھی اب اپنے کام میں ابتدا کے لیے حرکت میں آؤ۔ کعوہ بیچارہ عزازیل کو روکتا رہ گیا پر وہ وہاں سے چلا گیا۔ کعوہ چند ثانیوں تک وہاں بیٹھ کر سوچتا رہا، پھر اس نے اپنی دھنکی ادھیڑ دی اور اس دھنکی کے اس چمڑے کو علم کی صورت میں ایک لکڑی کے ساتھ باندھ کر وہ اصفہان کے رے شہر کی طرف کوچ کر گیا۔ بعد کے دور میں کعوہ لوہار کا یہی علم قوم ماد کا قومی جھنڈا بن گیا، اور اس جھنڈے کو چونکہ موتیوں سے سجایا گیا تھا لہٰذا کعوہ کی نسبت سے یہ علم درفش کاویانی کہلایا۔ یہ علم بعد میں تمام ایرانی تاجداروں اور خزانوں کے زینت بنتا رہا۔ اس پر بیش بہا جواہرات ٹانکے گئے، یہاں تک کہ اس کا چمڑا نظر نہ آتا تھا۔ یہ جھنڈا جب کھولا جاتا تو جواہرات کی چمک اور چکا چوند سے آنکھیں خیرہ ہو جاتی تھیں۔ قوم ایران کا یقین تھا کہ اس جھنڈے کی برکت سے انہیں فتح ہوتی ہے۔ اسلامی دور میں جنگ قادسیہ کے دوران یہ جھنڈا ایرانیوں سے چھن گیا۔ ایک عرب شاعر نے اس کے متعلق لکھا ہے، نوشیروان درفش کاویانی کے نیچے سپاہیوں کی صفیں لے کر چل رہا ہے اور موتی کھڑے دیکھ رہے ہیں۔ ایک روز جب کہ سحر نے اپنا ہزار بدن سے ہر شے اپنی روشنی کی لہر بکھیر دی تھی اور لوگ کوچہ بازار اور کریا بستی میں اپنے کاموں میں لگ گئے تھے، کعوہ لوہار اپنے ہاتھ میں ایک دھنکی لیے ہوئے چمڑے سے بنا ہوا جھنڈا اٹھائے اصفہان شہر کے اس شخص کی دکان میں داخل ہوا جس کی نشاندہی عزازیل نے کی تھی۔ کعوہ نے دیکھا کہ دکان کے اندر ایک بوڑھا آدمی بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ایک لڑکا بھی تھا جس کی عمر 15-16 سال کے قریب ہوگی۔ اپنی دھنکی کا علم اٹھائے وہ اس دکان میں داخل ہوا اور اس بوڑھے کو مخاطب کرتے ہوئے اس نے کہا، اگر میں غلطی پر نہیں تو آپ کا نام شیفزاد ہے؟ بوڑھے نے جواب دیا، میرا نام یقیناً شیفزاد ہے، پر تم کون ہو اور مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ تم اجنبی لگتے ہو کہ میں نے اس سے پہلے تمہیں نہیں دیکھا ہے۔ کعوہ نے مڑ کر پہلے دکان کے دروازے کی طرف دیکھا، پھر آگے بڑھ کر انتہائی رازدارانہ انداز میں کہا، یہ لڑکا جو تمہارے پاس بیٹھا ہے اسے کہو اپنی دکان کے عقبی دروازے سے تھوڑی دیر کے لیے اپنا گھر چلا جائے، میں تم سے ایک انتہائی اہم بات کرنا چاہتا ہوں۔
शहजाद ने फौरन अपने बेटे को इशारा किया और वहां से उठकर चला गया। कावा शहजाद के पास बैठ गया और उसने मध्यम आवाज में कहा, ऐ शहजाद, मेरा नाम कावा है, मैं इस्फहान का एक लोहार हूं, मुझे फरीदों से मिलना है। आप मेरे पास उसके लिए एक पैगाम है। शहजाद ने हैरत और ताज्जुब का इजहार करते हुए कहा, यह तुम कैसी गुफ्तगू कर रहे हो? ये फरीदों कौन है? और अगर कोई है तो उसका मेरी दुकान और मेरी जात से क्या ताल्लुक? कावा ने एक बार फैसला कुन अंदाज में आवाज में जोर पैदा करते हुए कहा, शहजाद, मुझे अहमक न बनाओ। जिस तरह मुझे ये यकीन है कि मैं अपनी ज़ात में एक इंसानी जिस्म रखता हूँ, इसी तरह मुझे ये भी यकीन है कि कौम माद का आखिरी बच जाने वाला शहजादा फरीदों तुम्हारे यहाँ पना लिए हुए है। सुन रखो शहजाद, मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ कि मैं एक लोहार हूँ, पर अब मैंने ये काम तर्क कर दिया है। इधर देखो, मैंने अपनी धुनकी को फाड़कर अलम बना दिया है और इसी अलम तले मैं कौम माद के जवानों को जमा करूंगा और ज़िहाक के खिलाफ बगावत करके अपनी कौम को आज़ादी दिलाऊंगा। इसी सिलसिले में मुझे फरीदों का ताउन दरकार है। सुनो शहजाद, इस काम में मेरी कोई ज़ाती गर्ज नहीं है। मैं सारा काम खुलूस नीयत के साथ कौम माद की आज़ादी के लिए करना चाहता हूँ और फरीदों को इसलिए अपने साथ मिलाना चाहता हूँ कि फरीदों वाहिद शख्स है जो कौम माद के तख्त का हकदार है। मैं चाहता हूं कि ज़िहाक के खिलाफ बगावत करने के बाद जब हमें कामयाबी हासिल हो तो फरीदों कौम माद का बादशाह बनकर उन पर हुक्मरानी करे। शहजाद, देर ना करो, मुझे फरीदों से मिलाओ। मैं उसे लेकर आज ही कोहिस्तान दमावंद की तरफ रवाना हो जाऊंगा। ज़िहाक के मुजालम से तंग आकर अनगिनत लोग उस कोहिस्तानी सिलसिले में पनाह ले चुके हैं। मैं फरीदों के लिए इन्हें मुत्तहिद करूंगा और इन्हें एक कुव्वत बनाकर ज़िहाक के सामने लाऊंगा। मुझे उम्मीद है तो हम ज़िहाक को ज़ेर करने में कामयाब हो जाएंगे। शहजाद उठ खड़ा हुआ और बोला, ए कावा, तुम थोड़ी देर बैठो, मैं अभी आता हूं। शहजाद जाना ही चाहता था कि दुकान के अकबी दरवाजे से एक जवान अंदर दाखिल हुआ। उसे देखते ही शहजाद परेशान सा हो गया। वो भागकर अपनी दुकान का दरवाजा बंद कर दिया। वो जवान करीब आया, कावा को मुखातब करके उसने कहा, ए कावा, मैं ही फरीदों हूं जिसकी तुझे तलाश है। मैं दरमियानी दरवाजे की ओट में खड़ा होकर तेरी सारी गुफ्तगू सुन चुका हूं। मैं फरीदों तुझ पर भरोसा और एतमाद करता हूं। अब तू तफसील से मेरे साथ गुफ्तगू कर, तू किस तरह ज़िहाक के खिलाफ बगावत खड़ी करेगा। कामयाबी का उम्मीदवार है, जबकि तू जानता है कि ज़िहाक की अस्करी कुव्वत बेपनाह है। कावा अपनी जगह से उठा। पुरजोश अंदाज में उसने फरीदों से मुसाफा किया और दोनों आमने सामने बैठ गए, जबकि शहजाद अपनी नशिस्त पर बैठ गया। उसके बाद कावा ने कहा, ए फरीदों, आपसे मिलकर मुझे बेहद खुशी हुई है। मेरा लायामल ये है कि इस वक्त जबकि ज़िहाक अपने लश्कर के साथ हिंदुस्तान की तरफ रवाना हो चुका है, हम बगावत करके इस्फहान पर हमला कर दें और उसके बाद यके बाद दीगरे दूसरे शहरों पर कब्जा करके ज़िहाक के लौटने तक अपनी कुव्वत को इस कदर इजाफा कर लें कि ज़िहाक की वापसी पर हम उससे टकरा कर उसे शिकस्त देने में कामयाब हो जाएं। फरीदों ने ताज्जुब से पूछा, पर ए कावा, यह काम कैसे और क्यों कर होगा? क्या मैं और तुम दोनों मिलकर इस काम को अंजाम दे सकेंगे? कावा ने छाती तानते हुए कहा, हाँ, हम दोनों इस काम को अंजाम दे सकेंगे। सुनो फरीदों, हम दोनों आज ही शाम को अंधेरा फैलने के बाद कोहिस्तान दमावंद की तरफ रवाना होंगे। इस कोहिस्तानी सिलसिले के अंदर अनगिनत लोग ऐसे हैं जिन्होंने ज़िहाक के मुजालिम से तंग आकर वहां पनाह ले रखी है। हम उनसे राब्ता कायम करेंगे और उन्हें साथ मिलाकर पहले इस्फहान पर कब्जा करेंगे। उसके बाद मुझे उम्मीद है कि लोग खुलकर हमारा साथ देंगे और हम कौम माद की अजमत को बहाल करके कामयाब हो जाएंगे। फरीदों ने इत्मीनान और खुशी से कहा, ए कावा, मैं इस मामले में तुमसे मुकम्मल इत्तफाक करता हूँ। तुम उठकर अंदर चलो, पहले खाना खाओ, फिर आज शाम के बाद जब अंधेरा फैल जाए तो हम यहाँ से कोहिस्तान दमावंद की तरफ रवाना हो जाएंगे। फरीदों और शहजाद दोनों दुकान के अकबी दरवाजे से कावा को अंदर ले गए। उसी रोज शाम के बाद फरीदों और कावा इस्फहान से कोहिस्तान दमावंद की तरफ कूच कर गए। फरीदों का वो एक रोज कोहिस्तान दमावंद में दाखिल हुए। वहां खारों के अंदर पनाह लेने वाले लोगों के सामने उन्होंने अपना मुद्दा बयान किया और कोहिस्तान दमावंद के एक हिस्से के लोगों को उन्होंने एक जगह जमा किया। जब लोग एक खुली वादी में जमा हो गए तो वो उनके सामने एक बुलंद चट्टान पर चढ़ा और लोगों को मुखातब करते हुए कहा, कौम माद के फर्जंदो, मैं इस्फहान का एक लोहार कावा हूं और मेरे साथ कौम माद के शाही खानदान के बचने वाला आखिरी शहजादा फरीदों है। सुन रखो, जालिम ज़िहाक हिंदुस्तान पर हमला आवर होने के लिए इन दिनों अपने लश्कर के साथ हमारी सरजमीनों से बाहर है। आओ इसकी गैर मौजूदगी में इसके खिलाफ बगावत कर दें और ऐसी कुव्वत हासिल करें कि ज़िहाक को अपनी सरजमीन से भाग जाने पर मजबूर कर दें। ऐ कौम माद के लोगों,
سن رکھو، اگر تم نے ایسا نہ کیا تو ضحاک اور اس کے پیروکار ہمیشہ کے لیے تمہیں اور تمہاری نسلوں کو اپنے باطن کی خباثت، دغا، مکر اور درد و کدورت اور نفاق و بغض میں جکڑے رکھیں گے۔ خمار ابلیس کی طرح اس تماشائے گاہ عالم میں تمہاری حالت نیرنگی ایام کشکول گداگانہ صدف تشنا اور مہرہ موم جیسی کر دیں گے۔ اپنی آزادی اور عظمت رفتہ کے لیے اٹھ کھڑے ہو۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو ضحاک تم لوگوں کو آتشی چکیوں میں پیستا رہے گا، تمہارے جابر و جوان جذبوں کو مرغے پرپند کی طرح پابند سلاسل کرتا رہے گا، اور اس گنبد افلاک میں وہ تم لوگوں کی تقدیر کے ترکش میں کم اندیشی، تعمیل و حکام حماقت، نفاق و بغض اور آزار و فروشی بھرتا رہے گا، قبل اس کے کہ وہ تمہارے دلوں کو الماس و پتھر کر دے، قبل اس کے کہ تمہاری قسمتوں میں شب یلدا جیسی کیفیت لکھی جائے، قبل اس کے کہ وہ تم سے روشنی کی ننھی کرن کو چھین کر تمہاری زیست کے نہا خانوں میں قحط زادوں کی طرح بربادی، بجلی کی بے قراری اور موت کی آوازیں بھر دے۔ اپنے نفع و ضرر کی خاطر اٹھ کھڑے ہو۔ کب تک آوارہ ابر کی طرح خدمت اغیار پر اطمینان کا اظہار کرتے رہو گے؟ قبل اس کے کہ ضحاک چپکے چپکے غلامی کا زہر تمہاری رگوں کے اندر بھر دے، اٹھ کھڑے ہو۔ حرفوں کی دھوپ، لفظوں کی چاندنی کی طرح اب بھی وقت ہے، راکھ کے اندر سے برق شرر اور نیم سوز شعلے کی طرح اٹھ کر سورج کی سرخ سود کی طرح پھیل جاؤ اور اپنی قوم کے اندر طلوع سحر کی سی شگفتگی پھیلا دو۔ سنو، زندگی کا راز حرکت ہے، اگر تم اب بھی نہ اٹھنا چاہو تو پھر اسرافیل کے سور اور مژدہ محشر کا انتظار کرو۔ ایسی صورت میں تم لوگ اپنے ہی قاتل، آپ ہی قتیل، آپ ہی تیر اور آپ ہی ہدف بنتے رہو گے۔ کعوہ خاموش ہو گیا۔ اس کے الفاظ نے وہاں موجود لوگوں کے پندار میں ناسودگی سی بھر دی، اس کی رگ رگ میں آگ سی لگا دی۔ اس کے الفاظ نے موجزانہ عصری کا کام کیا اور لوگ چلا چلا کر فریدوں کعوہ کا ساتھ دینے کا عہد کرنے لگے۔ فریدوں اور کعوہ نے ان کے ہاں رک کر انہیں منظم کیا، ان کے اندر ان کے لیے سردار مقرر کیے۔ پھر وہ آگے بڑھ گئے اور کوہستان دمان کے دیگر علاقوں کے لوگوں کو اپنے ہم نوا بنانے میں مصروف ہو گئے۔ اسی طرح کوہستان دماوند کے اندر چند ہفتوں کی لگاتار محنت سے فریدوں اور کعوہ نے اپنے لیے ایک جرار لشکر تیار کر لیا۔ لشکر کو اچھی طرح منظم اور مسلح کرنے کے بعد وہ کوہستان دمان سے نکلے اور اصفہان شہر کا رخ کیا۔ شہر انہوں نے فتح کر لیا اور ضحاک کی طرف سے اصفہان کے حاکم کو پکڑ کر قتل کر دیا۔ شہر پر قبضہ کر کے سرکاری خزانہ حاصل کیا اور سارا زرعی مال لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ اس کے بعد فریدوں کا اور کعوہ نے اہواز شہر کا رخ کیا۔ یہاں بھی انہوں نے لوگوں کو ضحاک کے جور و ستم کے خلاف ابھارا۔ اہل اہواز نے ان کا ساتھ دیا۔ اہواز کے حاکم کو بھی قتل کر دیا گیا اور شہر پر بھی فریدوں کا وہ کعوہ قبضہ ہو گیا۔ اصفہان اور اہواز پر قبضہ کرنے کے بعد ان دونوں نے اپنی عسکری قوت کو مربوط کرنے کے علاوہ دیگر علاقوں پر بھی حملے شروع کر دیے۔